Karbala waloun ka sadqa Karbala waloun ka sadqa ek do Yeah.
سب کو نواز دو تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری ایک نگاہ کی بات ہے تیری زندگی کا سوال ہے میری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے ہمارا ایک نگاہ کی بات ہے تیری زندگی کا سوال ہے اے خداوندہ تو ذات جبریہ کے واسطے رحم کر ہم پر محمد مصطفیٰ کے واسطے آمین من عرفہ کی رمج ہم پر کھول بہر اے مرتضیٰ مشکل حل پر عالی مشکل پوچھا جواب آمین خواجہ بصری حسن کا نام لاتا ہوں شفیع شیخ عبد الواحد اہل بقا کے واسطے فضل کرم پرتوفیل خواجہ ابن غیاض شاہ ابراہیم بلخی بادشاہ کے واسطے خواجہ حذیفہ کے لیے ٹکڑا ہم کر اور عبیرۃ البصری صاحب ادا کے واسطے خواجہ ابو مشاد کی خاطر ہمارے دل شاد کر شیخ ابو اسحاق و قطب چشتیہ کے واسطے خواجہ عبدال احمد ابو محمد مقتدا خواجہ ابو یوسف شفا کے واسطے خواجہ موجود حق اور خواجہ حاجی شریف خواجہ عثمان ہارون مقتدا کے واسطے والی ہندوستان خواجہ معین الدین حسن نائب حضرت ہم کو تیرے فضل سے حاصل و تسلیم رضا خواجہ قطب الدین قطب الاتقیا کے واسطے آمین عام تر شیری تو میرے خواجہ گنج شکر شاہ فرید الدین جودھ الانبیاء کے واسطے آمین قوم دیدار دنیا میں رسول پاک کے شاہ نظام الدین محمود اولیاء کے واسطے آمین دل کو روشن کر تو میرے شاہ مقدم جہاں شاہ نصیر الدین چراغ دہلیا کے واسطے آمین کرتا اپنی محبت اور دے کامل خلوص شاہ کمال الدین کمال اصفیا کے واسطے آمین دور کر ظلمت سراج دین و دنیا کے لیے اور علم الحق و دین علم الہدا کے واسطے آمین میرے مولا ہم سب کے ہم کو سب کو منزل مقصود پر پہنچا دے اے پروردگار حضرت خان محمد رحمہ کے واسطے اے اللہ جو جائرین آ کے چلے گئے ہیں جو جائرین اس نگری میں جہاں تہاں بھی ہے تم سب کے اور سب خدام حضرات کے ہم سب چھوٹے بڑے جہاں بھی جتنے بھی ہیں یہاں تم سب کے اس وقت تک چھوٹے بڑے جانے انجانے میں سبیرہ قبیرہ سنگن قصدن دل اور دماغ سے آنکھ اور زبان سے بدن اور مال سے ہاتھ اور پاؤں سے جیسے بھی گناہ ہوئے ہیں تو اپنے کریمی کے صدقے میں اپنے حبیب کے صدقے میں خواجہ کے صدقے میں معاف کر دے آمین اللہ تو نے حاجی بنا دے نمازی بنا دے لطفی اور پرہیزگار بنا دے جہانیت کے پردے ہٹا دے نیک اور نیک بنا دے ادھر سے آپ میں تقریب کے چلنے کی توفیق عطا فرما دے قرآن اور حدیث کی روشنی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما دے تیرے پیارے حبیب کی میٹھی میٹھی صورتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے پانچ وقت کی نماز با جماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے اے میرے مولا دیش کے غازی بنا دے اسلام کے غازی بنا دے اسلام کے شہدائی بنا اے میرے مولا ہمارے گھروں میں سکونیت عطا فرما کاروبار میں ترقی عطا فرما ہر مشکل آسان فرما جو بھی مرادیں لے کر آئے اسے ہماری جھوڑیوں کو پورا عطا فرما اے میرے مولا جو نوجوان بچے اور بچی ہیں شادی کے قابل جن کے بھی ہو گئے ان کے شادیوں کے گھر سے انتظامات عطا فرما بے روزگار بے من عمان بے کرام عزت بے لکھ لکھ بے گھام اپنے اپنے وطن کے اپنے اپنے ماں باپ سے اپنے کردار سے ملا دے میرے مولا جو بھی غلطی ہوئی ہے تو معاف کر دے ابھی ابھی اور خاندانی ہمارے خر بچوں میں ایسے ہے انتظامات کا آ جاتی ہے فلک پہ رحم لانے کے لیے بادلوں ہٹتے اور دے دو راہ جانے کے لیے اے دعا حال عرض کر عرش الہی تھام کے اے خدا سے پہ گردشی ایام کے سلا تھی کل جن سے وہ ببر سرے پیکار ہے وقت اور تقدیر دونوں در پہ آزار ہیں ڈھونڈتے ہیں اب بداوا سود سی غم کے لیے کر رہے ہیں زخم دل فریاد مرہم دل رحم کر مولا تو رحم کیے جا ہم تو تجھے بھولے لیکن تو اپنا کرم کیے جا کرم کیے جا کرم کیے جا حلق کے راندے ہوئے دنیا کے ٹھکرائے ہوئے اب آئے ہیں تیرے گلی کے دربار کے ہاتھ پھیلائے خار ہیں بدکار ہیں ڈوبی جیت میں ہیں پت بھی ہیں لیکن تیرے محبوب کی امت میں حق پرستوں کی اگر تو نے کی دل جی نہیں تو تانا دے خدا تو ماننا نہ ماننے والے تو خدا نہیں میرے مولا
ہمیں نہ تیری شان کے لائق دعا مانگنا آتا ہے نہ تیری حبیب کی شان کے لائق ہمیں صلاۃ و سلام پڑھنا آتا ہے، کیونکہ بوٹے انداز میں جیسے کہ میں نے نظر کیا ہے قبول اور مقبول اپنی بارگاہ میں قبول فرماتے ہوئے اپنے حبیب کی بارگاہ میں قبول اور مقبول عطا، کربلا والوں کے سب کے لیے، گرگا والوں کے سب کے لیے، اور والوں کے سب کے لیے، کل شعبہ کرام کے سب کے لیے دعا قبول کروں، حسن حسین کے سب دیکھتے میں صدقہ میں دعا قبول کروں، ازواج متحدہ کے سب کے لیے دعا کروں، تابع تابعین کے صدقے میں دعا قبول کروں، صحابہ کرام کے صدقے میں دعا قبول کروں، حابیل کے صدقے میں دعا قبول کروں، سیف علیہ السلام کے صدقے میں دعا قبول کروں، ابراہیم علیہ السلام کے صدقے میں دعا قبول کروں، موسیٰ علیہ السلام کے صدقے میں دعا قبول کروں، بارہ امامہ چودہ معصومہ کے صدقے میں دعا قبول کروں، العلیہ امیہ غوثہ قطمہ عبداللہ حمیدہ کے صدقے میں دعا قبول کروں، قول اللہ فی شان عظم حبیبہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا محمد سبحان ربک رب العزۃ مشکور وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین، جب میں واپسی ہو تمہارے لیے اللہ لا الہ الا اللہ